السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے وطن کے ایک مزدور بچے اقبال مسیح کی پوسٹ لائیوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرع لی صدری ویسر لی امری بحل من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد ولا علیہ محمدن کماسلیۃ اللہ ابراہیمہ وا الٰ علیہ ابراہیمہ انََ حمید مجید اللہم بارک اللہ محمد محمدین علی محمد بارکتا علی ابراہیم علی ابراہیم ان حمید مجید یہ <سلام> سن انیس سو کی بات ہے مرید کے کی غریب عیسائی برادری میں ایک بچہ پیدا ہوا اس بچے کے تمام گھر والے محنت کش تھے ماں قالین بنانے والی فیکٹری میں دہاڑی پر ملازم تھی یہ چار برس کا تھا کہ اس کے بڑے بھائی کی شادی آ گئی گھر میں اس کی ماں نے چند سو روپے قرضہ اپنے سیٹھ سے لیا اور یہ قرضہ غربت کی وجہ سے وہ دو سال میں بھی ادا نہ کر سکی جہاں تک مجھے یاد پڑ رہا ہے چھ سو روپے قرضہ تھا سیٹھ نے قرضے کے بدلے میں اس کے چھ سالہ بیٹے کو کام پر لگا دیا اس, ہفتے, اس وقت ہفتے کے ساتوں دن بارہ گھنٹے کام لیا جاتا تھا مزدوروں سے اس وقت اس وقت کا قد چار فٹ اور وزن بیس کلو تھا ہر چھ گھنٹے کے بعد آدھے گھنٹے کا کھانا, کھانے کا ٹائم یا چائے یا آرام کا وقت دیا جاتا اور بارہ گھنٹے کام کی اجرت پندرہ روپے دی جاتی تھی اس وہ کام کرتا رہا لیکن قرض جو کا رہا سود بڑھتا گیا وہاں بیسوں بچے ایسے ایسے ہی بچے تھے جیسا کہ یہ معصوم بچہ اقبال مسیح تھا اور کام کے ختم پر ان بچوں کو زنجیروں سے باندھ دیا جاتا تھا کہ یہ فرار نہ ہو سکیں چار برس یوں ہی گزر گئے اب اس کی عمر دس سال ہو گئی تھی پندرہ مئی سن انیس سو ترانوے کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے قرضے کے بدلے مشقت لینے پر پابندی عائد کر دی اسے معلوم ہوا اور یہ کسی طرح فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا مگر جلد ہی گرفتار ہو گیا پولیس نے اسے تھانے لے جانے کے بجائے اس کے مالک سیٹھ ارشد کو کے حوالے کر دیا سیٹھ کے کارندوں نے اسے چھت سے الٹا لٹکا کر شدید تشدد کا نشانہ بنایا اور پھر سے کام پہ لگا دیا پھر ایک روز موقع پاتے ہی یہ بھاگ نکل نکلا اور سیدھا ایک فلاحی تنظیم کے پاس چلا گیا یہ فلاحی تنظیم نابالغ بچوں کی رہائی کے بعد ان کی دیکھ بھال اور ان کو تعلیم مفت دیتی تھی یہ فلاحی ادارہ مفت دیتا تھا اس نے یہاں چار سال کی تعلیم دو سال میں مکمل کی اب یہ بارہ سال کا ہو گیا تھا اس نے امریکہ جا کر پہلی مرتبہ چائلڈ لیبر کے خلاف آواز اٹھائی اس کی کاوشیں رنگ لائیں پاکستان میں بھٹوں اور فیکٹریز میں قید ایسے تین ہزار سے زائد بچے آزاد ہوئے اپنے مستقبل کے بارے میں اس کا کہنا تھا کہ وہ بڑا ہو کر وکیل بننا پسند کرے گا پھر اسے سویڈن حکومت نے اپنا ویزا بھیجا اور اپنے پاس بلایا اور اسے بولنے کا موقع دیا اس نے بتایا کہ سن انیس سو چورانوے یکم مئی کو اس نے بوسٹن امریکہ میں جب خطاب حاصل کیا ہیومن رائٹس ایوارڈ تو اس نے کہا کہ میں پاکستان کے ان لاکھوں بچوں میں سے ایک ہوں جو جبری مشقت کا شکار ہے اور آپ کے سامنے کھڑا ہوں میں یہاں آ گیا لیبریشن فرنٹ کی وجہ سے میں آزاد ہوا باؤنڈ لیبریشن باؤنڈ لیبر لیبریشن میں اب بھی وہیں پڑھ رہا ہوں مجھ جیسے ہزاروں جبری مشقت کرنے والے بچوں کے لیے بی ایل ایل ایف اور اس ادارے کے بانی احسان اللہ پاکستان میں وہ کام کر رہے ہیں جو آپ کے لیے ابراہیم لنکن نے کیا تھا جس کی وجہ سے آج آپ آزاد ہیں اور میں بھی آزاد ہوں اپریل سن انیس سو پچانوے کو اس کی عمر تیرہ سال ہو چکی تھی اور یہ بوسٹن سے ایوارڈ وصول کر کے واپس اپنے گاؤں آیا اب اس کے گاؤں کے بچے بھی اسے دیکھ کے خوش ہوتے تھے اور گاؤں کے لوگ بھی خوش ہوتے تھے کہ اتنے چھوٹے سے بچے نے اپنے وطن کے کتنے بچوں کو آزاد کیا وہ اپنے دوستوں کے ساتھ سائیکل چلا رہا تھا کہ ایک نشے باز شوٹر کو ہائر کر کے اس کو شوٹ کر دیا گیا یہ معصوم کھلنے سے پہلے ہی مرجھا گیا اس کے والدین نے اس کے قتل کے پیچھے کارپٹ مافیا کا ہاتھ ہونے کا شبہ ظاہر کیا جبکہ بی ایل ایل ایف کے بانی احسان اللہ صاحب کے مطابق اقبال مسیح کو کارپٹ مافیا نے ہی مروا دیا تھا جن کے جبری مزدور آزاد کروا کے اقبال مسیح نے انہیں بہت نقصان پہنچایا تھا اقبال مسیح کو اس کی زندگی اور موت کے بعد بہت سے عالمی اعزازات سے نوازا گیا اس کی جد و جہد دیکھ کر کینیڈا میں ایک رفاہی ادارے فری دا چلڈرن کا قیام عمل میں آیا جس کے اب پاکستان میں تیس اسکول قائم ہیں جولائی سن انیس سو پچانوے میں اقبال مسیح نے امریکہ کے ایک اسکول میں ساتویں جماعت کے بچوں سے خطاب کیا ان بچوں کو اس کی موت کی جب خبر ملی تو انہوں نے پیسے اکھٹے کر کے پاکستان میں مزید ایک اسکول بنایا اس کی زندگی پر برطانوی مصنف فرانسسکو ڈی ایڈمو نے کتاب لکھی جس کا عنوان رکھا اقبال مسیح سات جون سن انیس سو کو اسے دوبارہ بوسٹن امریکہ میں ری بوک ہیومن رائٹس ایوارڈ سے نوازا گیا سال 96 میں اسپین اور امریکہ نے اقوام متحدہ میں اعلان کیا کہ ہر سال سولہ اپریل کو اقبال مسیح کی برسی کے دن دنیا بھر میں چائلڈ لیبر ڈے منایا جائے گا سال سن 1987 انیس سو ستاسی میں اٹلی کے ایک رفاہی تنظیم نے اٹلی میں تیرہ اسکول قائم کیے جن کا نام اقبال مسیح رکھا گیا سن دو ہزار میں اٹلی نے ورلڈ چلڈرن پرائز فار ہیومن رائٹس کے ایوارڈ سے اسے نوازا امریکی کانگریس نے پہلی مرتبہ ایک نیا ایوارڈ اقبال مسیح دینے کا اعلان کیا جس کا مقصد جبری محنت کی حوصلہ شکنی کرنے والوں کو نوازنا تھا